अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जे ए व्यूज़ के साथ मैं हूँ सुबारी रहमान और मेरे साथ मौजूद हैं जमशेद अंसारी साहब। आप इनको रोज़ इस चैनल पर देखते हैं और काफ़ी अहम खबरें आप तक पहुँचाते हैं। सर, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। सर, आज पीटीएम के हवाले से आपके पास बड़ी अहम खबर है जो कि नून लीग के सहाफ़ियों ने आप तक पहुँचाई है। इसमें ऐसी कौन सी ख़ास बात है, कौन सी इम्पोर्टेंट बात है कि नवाज शरीफ के जो वफादार सहाफ़ी हैं उन्होंने खुद आप तक पहुँचाई है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। आपके सवाल का जवाब देने से पहले मैं एक मुख्तसर बैकग्राउंड नाजरीन के सामने पेश करना ज़रूरी समझता हूँ, और वो ये कि 1 जनवरी को पीडीएम का इजलास मुनक्किद हुआ। उसके बाद आपने देखा कि मौलाना फजलुर रहमान साहब बाहर आए और अपनी नाकामियाँ और खिफ़त छुपाने के लिए वही रिवायती प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली, और उसमें मैंने कई वीडियोस भी अपलोड की हैं जिसमें ये गुजारिशात लोगों के सामने पेश की हैं कि पीडीएम का 1 जनवरी को जो इजलास हुआ उसमें किसी एक नुक्ते पे भी इत्तेफाक नहीं हुआ। लॉन्ग मार्च कब होगा तो सही, कब होगा इस हवाले से कुछ नहीं बताया गया। अच्छा, लॉन्ग मार्च का रुख जो है रावलपिंडी की तरफ मोड़ा जाएगा या इस्लामाबाद की तरफ मोड़ा जाएगा, ये ऐलान तो कर दिया, लेकिन उस हवाले से जो ताज़ा तरीन खबरें हैं वो ये हैं कि ताहाल पीडीएम की सियासी जमातों में कंसेंसस डेवलप नहीं किया जा सका। ठीक है, और अब पीडीएम का आइंदा जो मुनक्किद होने वाला इजलास है उसमें इस हवाले से असर नो गौर किया जाएगा। ठीक है, अब आपके सवाल के जवाब की तरफ मैं आता हूँ कि शरीफ ख़ानदान के चंद वफादार और हिमायती सहाफ़ी हैं, ठीक है, जो कि जिनका शुमार शरीफ ख़ानदान के इंतहाई क्लोज सर्कल्स में किया जाता है। तो एक मेरे दोस्त हैं जिनका शुमार मेरे भी करीबी हल्का अहबाब में किया जाता है। ठीक है, और उनके साथ अक्सर व बेशतर जो है मेरी नशिस्त का एहतमाम होता रहता है वक्तन फ़वक्तन, और जो मुल्की सियासी सूरत हाल है, लेटेस्ट डेवलपमेंट है, उस हवाले से ऑफ द स्क्रीन उनके साथ मुकालमा भी जारी रहता है। तो मेरे एक दोस्त हैं जो कि शरीफ ख़ानदान के बहुत क्लोज सर्कल्स में हैं और मेरे भी करीबी दोस्तों में उनका शुमार होता है। उनके साथ कल मेरा एक मुकालमा हुआ, नशिस्त का एहतमाम हुआ, तो उन्होंने बड़े फ़ख्रिया अंदाज से, उनके चेहरे पे एक सुर्खी थी। ठीक है, कहते हैं जमशेद आपके इल्म में है कि जो लॉन्ग मार्च को रावलपिंडी की तरफ मोड़ने की जो तजवीज़ दी गई है ये किसकी तरफ से दी गई है। ठीक है, तो मैंने कहा आप बता दें तफसीलात। उन्होंने कहा कि मैं मुसद्दिका इतलात आपको ये दे रहा हूँ कि ये तजवीज़ जो है नवाज शरीफ साहब की तरफ से दी गई है। और वो बड़े तमतराक के साथ और बड़ा सीना चौड़ा करके और फ़ख्रिया अंदाज में मुझे बता रहे थे कि नवाज शरीफ ने अपने मशहूर कुन दलाइल से, पुरमगज़ दलाइल से जो है ना पीडीएम के तमाम सियासी कायदीन को कन्विंस कर लिया है, आमादा कर लिया है। तो मैंने भी उसे कहा कि भाई नवाज शरीफ तो पर्ची से तकरीरें पढ़ते हैं, ठीक है, तो वो तो बहुत लो इंटेलेक्ट वाले पॉलिटिकल लीडर हैं, उनका कोई इंटेलेक्चुअल डिसिप्लिन नहीं है, पॉलिटिकल विजडम नहीं है। तो आखिर कौन से ऐसे मशहूर कुन और पुरमगज़ दलाइल थे वो आप मुझे भी बता दे भाई, ताकि मैं उस पर आपको जो है ना काउंटर कर सकूं या अपने नाजरीन के सामने वो पेश कर सकूं। तो उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ ने जो है ना पीडीएम के इजलास में तजवीज़ दी कि अब लॉन्ग मार्च का रुख जो है वो रावलपिंडी की तरफ मोड़ेंगे हम, और उसने दलील ये दी कि हमारे बयानिए को लोगों ने जो है ना पजीराई बख्शी है, हमारे बयानिए को लोगों ने सीने से लगा लिया है, हमारे बयानिए को सनद कबूलियत से सरफराज कर दिया है। और आगे जाके नवाज शरीफ साहब ने यह कहा कि पंजाब में भी अब एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ आवाज़ें उठने लग गई हैं, और पंजाब के लोगों ने भी, आम दिहाड़ीदार मजदूर और किसानों ने भी मेरे बयानिए को कबूल करना शुरू कर दिया है। लिहाजा अब हमें अवाम के जज्बात की तर्जुमानी करनी होगी। ठीक है, नवाज शरीफ साहब ने कहा अवाम ये चाहती है कि एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ हम उठें, तो अब हमें उनके जज्बात की तर्जुमानी करनी होगी और उन्हें साथ लेके जो है ना जीएचक्यू के सामने न सिर्फ ये कि हमें लॉन्ग मार्च देना होगा बल्कि धरना देना होगा। ठीक है, अब ये नवाज शरीफ साहब ने वहाँ पे मशहूर कुन और पुरमगज़ दलाइल दिए हैं, और ये जो मेरे सहाफ़ी दोस्त हैं जिनका शुमार शरीफ ख़ानदान के करीबी हलकों में होता है वो बड़े जो है ना तमतराक के साथ मुझे बता रहे थे, फ़ख्रिया अंदाज से बता रहे थे, और एक ऐसा तासुर देने की कोशिश कर रहे थे कि जमशेद जैसे कल आप सुबह उठेंगे ना
تو انقلاب آپ کے دروازے پہ جو ہے وہ دستک دے چکا ہوگا. اب یہ انہوں نے بتایا تو میں ان کے فکر اور فہم کے دیوالیہ پن پہ میرا دل کرتا ہے کہ میں ماتم کروں. یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں, ٹھیک ہے, اور صرف اس قسم کی تقاریر سے وہ اس قدر کنوینس ہو جاتے ہیں. اب اس پہ میں اپنا تجزیہ دوں, ٹھیک ہے, ان کے ساتھ جو میں نے مکالمہ کرنا تھا وہ تو کر لیا, لیکن میرا تجزیہ اس پہ یہ ہے کہ نواز شریف کی 4-5 تقاریر آپ نے سنی, ٹھیک ہے. اب اس 4-5 تقاریر میں نواز شریف نے کیا کہا؟ عدلیہ میں موجود جو معزز جج صاحبان ہیں وہ آواز اٹھانا شروع کر دیں کہ ان کے اوپر کس کا دباؤ ہے. اچھا, پاکستان فوج کا عام سپاہی جو ہے اپنے سربراہ کے خلاف بغاوت کر دے. اس کے علاوہ سول بیوروکریسی نوکریوں سے جو ہے نا مستعفی ہونے کا اعلان کر دے, اور موجودہ حکومت چونکہ سلیکٹڈ ہے اس لیے ان کے غیر آئینی اقدامات کے سامنے یا احکامات کے سامنے سر جھکانے سے انکار کر دیں. گویا نواز شریف کا مطلب کیا ہے کہ پورے کا پورا ملک جو ہے وہ ٹینکوں کے آگے لیٹ جائے, لیکن میں نے نہیں آنا اس انقلاب کی قیادت کرنے کے لیے, میں نے اس دھرنے کی قیادت کرنے کے لیے میں نے نہیں آنا. ٹھیک ہے, پوری انسانی تاریخ میں ایسی سیاسی تحریک جو ہے وہ مجھے بتا دے کہ لیڈر خود بگوڑا ہو, لیڈر خود بزدل ہو, بزدلی دکھا کے اس ملک سے مفرور ہو چکا ہو, وہ لندن کے فلیٹس میں بیٹھا ہو, ریاست اسے چیلنج کر رہی ہو, اسٹیبلشمنٹ کہہ رہی ہو کہ آپ آئیں, وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ آپ آئیں, عدالتیں کہہ رہی ہیں کہ آپ آئیں, یا تو یہ ہے نا کہ ان کی طرف سے یہ ہو کہ آپ نہ آئیں, وہ تو کہہ رہے ہیں کہ آپ آئیں بھائی اس انقلاب کی جو ہے نا قیادت کریں. بلکہ پی ڈی ایم میں شامل پیپلز پارٹی کی جماعت وہ کہہ رہی ہے کہ آپ آئیں اور اس انقلاب کی قیادت کریں. پورا پاکستان, فوج بھی بغاوت کر دے, عدلیہ بھی بغاوت کر دے, اینکرز بھی, میڈیا بھی بغاوت کر دے, جوڈیشری بھی بغاوت کر دے, مزدور بھی کر دیں, دہاڑی دار مزدور بھی کر دیں, کسان بھی کر دیں, لیکن میں نے لندن کے فلیٹ سے تقریریں کرنی ہے بھائی, میں نے یہاں پہ نہیں آنا. ٹھیک ہے, تو یہ ان لوگوں کے لیے جو ہے نا ایک شرم کا مقام ہے جو اس کو سپورٹ کرتے ہیں, جو ان کے ووٹرز ہیں, سپورٹرز ہیں, حمایتی ہیں, جو وفادار ہیں ان لوگوں کے, ان کا سر میرے خیال میں شرم سے جھکنا چاہیے. اب جی ایچ کیو کے سامنے, گیٹ نمبر 4 کے سامنے نواز شریف صاحب نے ان کے بقول تجویز اگر دی ہے تو اس کے لیے کرنا کیا پڑے گا؟ اس کے لیے لیڈرشپ کو جو ہے, جیسے کہ نواز شریف نے کہا کہ عوامی جذبات کی ترجمانی کرنی ہے, تو وہ کیسے ہوگی؟ سب سے پہلے نواز شریف صاحب کو خود پہنچنا ہوگا, وہ اعلان کر دیں کہ فلاں ڈیٹ کو, لیٹ سپوز 10 فروری کو ہم جی ایچ کیو کے سامنے دھرنا دے رہے ہیں, تو سب سے پہلے میں پہنچوں گا وہاں پہ. اب ان کی آگے قسمت, ٹھیک ہے, کہ وہ 200 لوگ آتے ہیں ان کے یا 300 لوگ آتے ہیں, کیونکہ خواجہ آصف کی بقول کے نواز شریف سے اظہار یکجہتی کرنے کے لیے 200 لوگ بھی جو ہے وہ سڑکوں پہ نہیں نکلے. ٹھیک ہے, تو نواز شریف کو پہلے پہنچنا پڑے گا, مولانا فضل الرحمان کو پہلے پہنچنا پڑے گا, آصف زرداری کو پہلے پہنچنا پڑے گا. آپ تصور کر سکتی ہیں اس بات کا, ٹھیک ہے, یعنی آپ یہ تصور کر سکتے ہیں کہ آصف زرداری, بلاول, مریم نواز, نواز شریف, یہ لوگ جی ایچ کیو کے سامنے پہلے سے کھڑے ہوں گے. ٹھیک ہے, کوئی خواب اگر میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی خواب بھی دیکھ لینا کس قسم کی صورتحال اس کے جو ہے نا درپیش آ رہی ہے, اور وہ دیکھ رہا ہے کہ نواز شریف اور مریم نواز اور بلاول وغیرہ یہ جی ایچ کیو کے سامنے کھڑے ہیں, تو میں کہتا ہوں کہ اس وقت انسان جاگ جائے. ٹھیک ہے, اس قسم کے خواب کا بھی تصور نہ کریں. اور یہ یاد رکھیں کہ جب بھی ان لوگوں کو ضرورت پڑی ہے, میں نے درجنوں کتابوں سے حوالے پیش کیے ہیں, میں یہ تنزیہ بطور تضحیک, بطور تضلیل نہیں کہہ رہا, کہ جب بھی نواز شریف کو اہم مواقع پہ لوگوں کی ضرورت پڑی ہے تو انہوں نے ہمیشہ جھانسا دیا ہے قیمے والے نانوں کا, چکن بریانی کا, ٹھیک ہے, اور غریب مزدوروں کو جو ہے نا گاڑی میں بھر کے, بسوں میں بھر کے لایا جاتا ہے, ان کو دہاڑی اور اجرت ادا کرنے کی یقین دہانی کرائی جاتی ہے. تو نواز شریف یہ چاہتے ہیں کہ چکن والے جو چکن بریانی ہے اور قیمے والے نان کا جھانسا دے کر ان لوگوں کو ورغلا کر ان لوگوں کو مروایا جائے. ٹھیک ہے, اور ان سے کہا جائے کہ ان کے جذبات کے, ہم نے آپ کے جذبات کی چونکہ ترجمانی کرنی ہے, اس لیے آپ جو ہے نا جی ایچ کیو کے گیٹ نمبر 4 کے سامنے جمع ہو جائیں. تو ان کو شرم آنی چاہیے کہ خود جو ہے اپنی اولاد سمیت, پوری آل اولاد سمیت, پورے اثاثوں اور جائیداد سمیت یہ بیرون ملک بیٹھ گئے ہیں. ٹھیک ہے, بالکل. آپ نواز شریف اگر آتا ہے میں اس کے ساتھ شریک ہوتا ہوں. آج کی ویڈیو میں میں آفر کر رہا ہوں. تو مجھے اس دوست پہ ہنسی آ رہی تھی, میں نے کہا میں آپ کی عقل پہ ماتم کر سکتا ہوں, نوحہ پڑھ سکتا ہوں, ٹھیک ہے, آپ کے فکر و فہم کے دیوالیہ پن پہ. اس کے علاوہ میں آپ سے اس حوالے سے کیا تجویز دوں کہ آپ سینہ چھوڑا کر کے مجھے بتا رہے ہیں کہ نواز شریف نے یہ تقریر کر دی ہے, ٹھیک ہے, اور اب انقلاب آنے والا ہے.
بالکل ناظرین، غریب کیا چاہے صرف 2 وقت کی روٹی، اور اب انصاری صاحب نے آپ کو بتایا کہ کس طرح سے یہ جھانسا دے کر لوگوں کو لاتے رہے ہیں اپنے دھرنوں میں۔ امید کرتی ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، لائک کریں، چینل سبسکرائب کریں، شکریہ۔